रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद ला तहज़न इन्नल्लाहा मअना सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम मौला सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैन वस्सक़लैन वल फ़रीक़ैन मिन अरबी व मिन अजमी बलगल उला बिकमालिही कशफ़त दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। अल्हम्दुलिल्लाह, इस वक्त हम गाले सोल के अंदर मौजूद हैं। ये वो गाल है, ये दर हकीकत एक इश्क की दास्तां है। अल्लाह तबारक व तआला ने जब हुज़ूर इस्लाम को हुक्म दिया मक्के से हिजरत का, तो हुज़ूर इस्लाम ने हज़रत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु अन्हु को अपने घर में अपने बिस्तर पे सुलाया और कहा कि कल तमाम लोगों को उनकी अमानतें देकर तुमने मदीने की तरफ हिजरत करनी है। और फिर हुज़ूर इस्लाम अपने रफ़ीक, अपने साथी खलीफा अव्वल अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के घर पहुँचे। जैसे हुज़ूर इस्लाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के घर के पास पहुँचे तो देखा कि आपका गेट खुला हुआ था, आपका दरवाज़ा खुला हुआ था और आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को आवाज़ दी। जैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को आवाज़ दी, आप फ़ौरन सामान उठा के आ गए। हुज़ूर साहब ने फरमाया, ए अबू बकर, अभी तो मैं सिर्फ आवाज़ दी, तुम्हारा दरवाज़ा भी खुला हुआ था, तुम फ़ौरन सामान उठा के ले भी आए। हुज़ूर इस्लाम से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, ए मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस दिन आपने ये बताया था कि मैं तुम्हारे साथ हिजरत करूँगा, उस वक्त से मैंने अपना सामान भी तैयार रखा हुआ है और घर का दरवाज़ा भी इसलिए बंद नहीं किया कि जैसे आप सदा देंगे ये अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु सामान लेकर आपकी बारगाह में हाजिर हो जाएगा। और फिर हुज़ूर इस्लाम, हम देखते हैं अगर हम मक्के की जो है मक्के के बाबे मलिक फ़हाद है, अगर उसके सामने की तरफ हम रोड पे निकलते तो वहाँ पर एक शारा हिजरा बनी हुई है, वो मकाम है। और वहाँ पे एक अपना मस्जिदुल हिजरा भी बनी हुई है। वो मकाम है जो हुज़ूर इस्लाम जहाँ से हिजरत करते हुए इस गार की तरफ आए। जब इस पहाड़ी के पास जबरे सोल के पास पहुँचे हुज़ूर इस्लाम, तो आगे जाना बड़ा मुश्किल हो गया था क्योंकि कुफ़ार ने चारों तरफ से घेरा हुआ था। तो इस पहाड़ी पर पनाह लेने के लिए हुज़ूर इस्लाम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु बढ़े। अब जैसे ही हुज़ूर इस्लाम इस पहाड़ी की तरफ बढ़ने लगे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रास्ता बड़ा मुश्किल है, एक काम ये करें कि आप मेरे कांधों पे सवार हो जाएं और मेरे कांधों पे सवार होकर मैं आपको लेके चलता हूँ। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुज़ूर इस्लाम को कांधे पे सवार किया। और इतना कठिन पहाड़ है, यानी अगर हम इस वक्त भी देखें जब सीढ़ियाँ बन गई हैं तो तकरीबन 2.5 से 3 घंटे का सफ़र है मुसलसल। हुज़ूर अलैहिस्सलाम को हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कांधों पे बिठाया और इस पहाड़ पर लेके आया और इस गाल में आकर आपने क़याम किया। इस गाल के अंदर खूबसूरत बात यह है कि हुज़ूर इस्लाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ 3 रातें और 3 दिन क़याम फरमाया। जब आप लोग इस गाल में पहुँचे हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु पहले तशरीफ़ लाने के बाद आपने इस गाल की सफाई की। गाल की सफाई करने के बाद आपकी जो ऊपर की चादर आपने पहनी हुई थी, आपने उस चादर को लिया और उसको सुराखों में बढ़ना शुरू कर दिया। तमाम सुराख भर दिए, एक सुराख जो है वो खाली था और कपड़ा ख़त्म हो गया था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुज़ूर इस्लाम को अंदर बुलाया। अंदर बुलाने के बाद हुज़ूर इस्लाम को आराम करवाया और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी एड़ी उस सुराख के ऊपर रख दी और उस सुराख को बंद कर दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु हुज़ूर इस्लाम को अपनी गोद में आराम फरमा रहे हैं। हुज़ूर इस्लाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की गोद के अंदर अपना सर रखा हुआ है। और कितना प्यारा मंजर है कि तमाम सहाबा हुज़ूर इस्लाम का जब दीदार करते हैं तो इस अंदाज़ में करते हैं कि हुज़ूर इस्लाम सामने बैठे हुए हैं और तमाम सहाबा कराम दीदार कर रहे हैं। लेकिन वो अजब मंजर इस गार में होगा। इस गार की खुशनसीबी है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की गोद मुबारक में हुज़ूर इस्लाम आराम फरमा रहे हैं। तमाम सहाबा कराम हुज़ूर को ऐसे देख रहे हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ऐसे देख रहे हैं। हुज़ूर इस्लाम से इतनी मोहब्बत आप किया करते थे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से किसी ने पूछा कि तुमने हुज़ूर इस्लाम के ऊपर सब कुछ निछावर कर दिया, अपनी तमाम जायदाद, हमारा अपना सारा माल तुमने तो हुज़ूर की बारगाह में पेश कर दिया, तुम्हारी क्या दुनिया में कोई ख्वाहिश नहीं है? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, क्यों नहीं है, मेरी भी ख्वाहिश है, जैसे सबकी ख्वाहिश होती है मेरी भी दुनिया में ख्वाहिश है। तो लोगों ने पूछा
کیا خواہش ہے؟ آپ نے فرمایا انظروا الی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ فرماتے ہیں میں اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ جب تک اللہ نے مجھے یہ آنکھ دی ہے میں دیدار مصطفیٰ کرتا رہوں، حضور اسلام کا بس دیدار کرتا رہوں. اور آپ حضور اسلام کا بس دیداری کیا کرتے. اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی دعا اللہ نے کیسے دعا کی کہ آپ حضور اسلام کو کتنے قریبی انداز میں دیکھ رہے ہیں. جب حضور اسلام پہ اللہ کی وحی بھی نازل ہو رہی ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دیکھ رہے ہیں. آپ جو ہے اس غار میں پریشان تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پریشان تھے کہ حضور اسلام کو کوئی جانی نقصان نہ پہنچ جائے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، اور وہ حضور اسلام نے جو اپنی صحابی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو کہا، اللہ نے وہی قرآن بنا دیا حضور سامنے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو جب پریشان دیکھا تو فرمایا لا تحزن، اے ابوبکر صدیق پریشان نہ ہو، ان اللہ معانا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہیں. اور پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کمفرٹیبل ہو گئے، آپ بالکل ریلیکس ہو گئے، آپ سکون کے ساتھ، آپ اطمینان کے ساتھ ہو گئے. اور اب حضور اسلام آرام فرمانے لگے. جب حضور اسلام آرام فرمانے لگے تو ایک سانپ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کا سانپ تھا، اور اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ سنا ہوا تھا کہ ایک نبی آئیں گے جو اس غار میں رکیں گے، جو آخری نبی ہوں گے اور اللہ کے حبیب ہوں گے، اللہ کے محبوب ہوں گے. وہ صرف وہ حضور اسلام کا دیدار کرنے کے سانپ یہاں پہ اتنے سالوں سے انتظار کر رہا تھا. جب اس نے دیکھا کہ وہ نبی آ گئے اور غار بند ہے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ایڑی پر اس صاحب نے ڈھس لیا. جب جو صاحب نے جو ہے ڈھسا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بہت درد ہوا، لیکن آپ نے اف بھی نہ کہا اور حضور اسلام کے صرف اٹھنے کا انتظار کرتے رہے کہ حضور اسلام کی نیند میں خلل نہ آئے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی گود میں حضور اسلام آرام فرما رہے تھے، لیکن جب درد شدت کا ہو گیا تو آنسو آنکھوں سے بہہ گئے. اور جب آنکھوں سے بہے تو حضور اسلام کے رخسار پاک پر وہ آنسو جب گئے تو حضور اسلام کی آنکھ کھل گئی، آنکھ مبارک کھل گیا. جب حضور اسلام کی آنکھ مبارک کھل گئی حضور اسلام نے کہا اے ابوبکر صدیق کیا ہوا، تمہیں کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ انہوں نے بتایا کہ اس طریقے سے میں نے ایڑی رکھی ہوئی تھی، کسی چیز نے مجھے ڈھس لیا ہے. تو جب آپ نے پاؤں اٹھایا تو سانپ نے ڈھسا ہوا تھا. اب سانپ نے بھی دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کر لیا، اس کی بھی عید ہو گئی. اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو پاؤں دھسا ہوا تھا، زریرہ ہو گیا تھا، حضور اسلام نے اپنے روحاب دوان، تھوک مبارک روحاب دوان اس ایڑی پر لگایا اور وہ ایڑی ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو گئی. اور پھر حضور اسلام دیکھیں طریقہ کار یہ حضور اسلام نے ہمیں یہ سکھایا ہے اور یہی تبلیغ کی ہے کہ جب اگر سواری پہ بھی سوار ہو تو اگر تمہارے ساتھ غلام ہو تو کبھی سواری پہ تم بیٹھو، کبھی غلام کو سواری پہ چڑھاؤ، تو کتنا عجب منظر ہوگا. 3 راتیں 3 دن ہوں گی. یہ چھوٹا سا غار ہے جس میں کھڑے ہو کے ہم نماز بھی نہیں پڑھ سکتے. وہ منظر بھی آیا ہوگا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جب حضور اسلام کو آرام فرما رہے ہوں گے، وہ وقت بھی آیا ہوگا کہ حضور اسلام نے فرمایا ہوگا اے ابوبکر تو نے مجھے آرام کروایا ہے، اب تو میری گود میں لیٹ، اب میں تجھے آرام کرواؤں گا. وہ وقت بھی کتنا پیارا ہوگا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو 3 دن 3 راتیں اتنا حضور اسلام کا قرب ملا. کیا راز و نیاز کی باتیں ہوں گی. اور حضرت اسما بنت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی صاحبزادی تھی، آپ اس پہاڑ پر چڑھ کے، جو بڑا کٹھن بڑا مشکل پہاڑ ہے چڑھنا، آپ کھانا لے کے آیا کرتی اور یہاں پہ کھانا دیا کرتی. کفار جب یہاں تک پہنچے اور جب پہنچنے کے بعد جب انہوں نے دیکھنا شروع کیا، جیسے کفار قریب آئے تو کبوتری نے انڈے دے دیے تاکہ یہ محسوس ہو کہ اگر، اور کبوتری اس میں باقاعدہ بیٹھ گئی. ہوتا یہ ہے کہ کوئی اگر انڈوں کو دیکھ رہے تو کبوتری کبھی انڈے پہ بیٹھتی نہیں، کبوتری انڈوں پہ بیٹھ گئی. مکڑیوں نے جال بننا شروع کر دیے اور جب دشمنان اسلام کفار جو ہے اس غار کے قریب آئے، انہوں نے دیکھا کہ مکڑی کا جال بنا ہوا ہے، اگر کوئی یہاں سے اندر جاتا تو جال ٹوٹ جاتا، اور کبوتری انڈوں پہ بیٹھی ہوئی ہے، اگر کوئی یہاں پر ہوتا یا یہاں سے گزرتا تو کبوتری انڈوں پہ نہیں بیٹھتی. تو نے کہا یہاں پہ وہ نہیں ہے، اور پھر وہ یہاں سے چلے گئے. یہ ایک عشق کی داستان ہے. وہ ایسا عشق حضرت ابوبکر صدیق ایک غار ہیرا ہے جہاں حضور علیہ السلام اپنے رب سے راز و نیاز کی باتیں کرتے تھے، اور ایک غار سور ہے کہ جس میں 3 دن 3 راتیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حضور سے اپنے راز و نیاز کی باتیں کی، اپنے عشق کی باتیں کی، اپنی محبت کی باتیں کی. اور یہی وہ غار ہے جہاں ہمیں ایک ایسے عشق کا سبق ملتا ہے کہ جتنی بھی تکلیف آ جائے، جتنا بھی درد ہو، لیکن حضور علیہ السلام کے لیے انہوں نے ساری تکلیف برداشت کی، سارے درد برداشت دیا. آج ہم بھی تھوڑی سی مصیبت آ جاتی ہے، تھوڑی سی پریشانی آ جاتی ہے، نماز چھوڑ دیتے ہیں، تھوڑی سی پریشانی آ جاتی ہے، دین پر عمل کرنا چھوڑ دیتے ہیں.
حضور علیہ السلام کے صحابہ کرام تو حضور سے ایسی محبت کر دیتے کہ صاحب نے بھی ڈس لیا، لیکن آپ نے حضور علیہ السلام کی عزت آبرو کے لیے، حضور السلام کے وقار کے لیے آپ نے حضور السلام کے سامنے اف بھی نہ کیا۔ آج ہم کیسے امتی ہیں، آج کیسے ہم امتی ہیں؟ آج ہم تھوڑی سی مشکل آ جائے، تھوڑی سی پریشانی آ جائے، ہم 5 وقت کی نماز بھی نہیں پڑھتے، ہم قرآن نہیں پڑھتے، ہم حضور السلام کی سیرت کو نہیں جانتے، حضور السلام کا جو دین ہے، دین اسلام پہ عمل نہیں کرتے۔ یہ گار ہمیں یہ پیغام دے رہا ہے کہ جتنی بھی مشکل آ جائے، جتنی پریشانی آ جائے، اللہ کے دین کا راستہ نہیں چھوڑنا، اللہ کے دین پہ ہمیشہ عمل کرنا ہے، حضور علیہ السلام کی ناموس پہ ہمیشہ پیرا دینا ہے، حضور السلام کی ختم نبوت پہ ہمیشہ پیرا دینا ہے، اور ہمیشہ دین اسلام کے لیے کام کرتے رہنا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اس گار سے وہ نسبت عطا فرمائے، اور اس گار کی نسبت سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں وہ عشق عطا فرمائے جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق کے عشق کا اللہ ہمیں کچھ چھیٹا عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔